बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 14 जुलाई है, 2026 है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि सितारे आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, चीज़ें बदल रही हैं। अब मैं आपको एक छोटा सा वाक़या अपनी ज़िंदगी का बयान करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। 99 की बात है दोस्तों। मैं इल्म जफ़र के अपने उस्ताद मस्तान शाह साहब यहाँ एक बुज़ुर्ग थे मुल्तान में, जिनसे मैं पढ़ता था इल्म जफ़र। तो एक दिन उन्होंने मुझे, उस्ताद मोहतरम ने एक शेर सुनाया। ये मेरे उस्ताद मोहतरम का मैंने ज़ायचे पैदाइश भी बनाया था। ये 10 मार्च 1923 को 10 बजे सुबह इंडिया के एक रियासत में पैदा हुए थे। तो खैर, बहुत इल्म रखने वाले, बहुत बड़ी शख्सियत, सैकड़ों की तादाद में इनके मुरीदैन। अब मैंने इनसे जो इल्म सीखा वो इल्म जफ़र है। अच्छा, उन्होंने मुझे पढ़ाते हुए एक दफ़ा इल्म सिखाते हुए एक शेर सुनाया, जो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करूँगा। शेर उन्होंने ये सुनाया था कि सन की रस्सी साम बने, ना ऊन उसे ना जान, इल्म बगैर फ़कीरी आमद जैसे हो हैवान। अगर आपको इल्म नहीं है, फ़कीरी मिल गई है, तो आप रहेंगे हैवान के हैवान। इल्म पहचान पैदा करते हैं। आज दोस्तों इस एस्ट्रोलॉजी को, जिसका पाकिस्तान में कोई कॉलेज, कोई निज़ाम, कोई निसाब नहीं है, हमने असातिज़ा की करमनवारी से, उनकी शफ़क़त से हमने सीखा है। तो मैं दोस्तों अपना जो इल्म मैंने सीखा, जो मैंने चीज़ें सीखी, मैं दोस्तों रोज़ाना बयान करता हूँ। अब आप जो मर्ज़ी कहें, जो हमारा अंदाज़ों का इल्म है वो हम बयान करते हैं, सितारों के असरात बयान करते हैं। आज से आप सिर्फ़ दोस्तों 1 महीना पहले के हालात देख लें और आज 1 जुलाई के बाद के हालात देख लें। जब से मुश्तरी ने बुर्ज बदला, चीज़ें कितनी शिद्दत के साथ तब्दील हो रही हैं। अब दोस्तों आज के ज़ायचे में मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में जो रिवर्स सयारगान हैं, उनकी तादाद 3 हो चुकी है। इस वक्त दोस्तों ज़ायचे में प्लूटो रिवर्स है बुर्ज दिलों में, नेपच्यून रिवर्स है बुर्ज हमल में, और अतारद रिवर्स है बुर्ज सुल्तान में। लिहाजा जो धोखे और फ्रॉड वाली मैंने बात की थी, उसके ऊपर मैं कायम हूँ। आपको आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें उस सिमत में जाती हुई नज़र आएंगी। इससे अगली बात दोस्तों, ज़ायचे में ये जो इस वक्त जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि 3 सितारे रिवर्स हैं, और मैंने अर्ज़ ये भी किया था दोस्तों कि इस महीने में 25 तारीख से, 25 जुलाई से आज समझिए 9 दिन बाद, ये तकरीबन 10 दिन बाद, 9-10 दिन बाद ये जो हमारा ज़ोहल है ये भी रिवर्स हो जाएगा। लिहाजा ज़ायचे में रिवर्स सयारगान की तादाद 4 हो जाएगी। 5वां सितारा भी रिवर्स होगा। फिर उसके बाद फिर सूरत हाल कुछ ही कुछ होती जाएगी। इस वक्त दोस्तों सयारगान जो आपस में बात कर रहे हैं, जो कम्युनिकेशन है, जिसमें ये रिवर्स सितारे जो मैंने आपसे बयान किए, प्लूटो 4 दर्जे रिवर्स है, नेपच्यून 4 दर्जे रिवर्स है, यूरेनस 4 दर्जे पे बुर्ज जोज़ा में बैठा हुआ है, तो मरीख उसके साथ बैठा हुआ है। अब मरीख की दोस्तों इंतहाई पॉजिटिव नज़र ज़ोहल के साथ है। ये जो मरीख की और ज़ोहल की आपस में नज़र है, आज उनका नुक्ता आगाज़ है, बिल्कुल आप समझिए तीसरी नज़र है। बहुत ज़्यादा ताकतवर नहीं है, लेकिन ताकतवर है। ये असल में ये बयान कर रही है कि बयानियाँ बदल रहा है, चीज़ें बदल रही हैं, बैकग्राउंड म्यूज़िक भी बदल रहा है, चीज़ें बदल रही हैं। ये ज़ायचा कह रहा है, क्योंकि सितारे, मैंने अर्ज़ किया कि धोखे और फ्रॉड के सितारे एक्टिव हो चुके हैं। लिहाजा आप ये समझिए इस वक्त वो क्या कहते हैं, जैसे कैरम बोर्ड होता है, उसके अंदर गोटियां बदलने से अब कुछ भी नहीं होना। आप इधर की गोटी इधर कर दें, इधर की इधर कर दें, कुछ भी नहीं होना, गेम ही पूरी नहीं आएगी। उसकी वजह दोस्तों ये है कि तमाम सितारे आपस में, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये पॉजिटिव हो रहे हैं। आने वाले वक्त में जो ही सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा, तो ये उस बड़ी तब्दीली में, उफ़क़ पे जो सितारे आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उसमें सूरज भी दाखिल हो जाएगा। सबसे पहला सितारा दोस्तों, अब जो चाँद तलू होगा दोस्तों इस दफ़ा, तो चाँद बुर्ज असद में जा चुका होगा। वहाँ पे ये अपना सफ़र का, नए चाँद का आगाज़ होगा। और जब ये नए चाँद का दोस्तों आगाज़ होगा, तो मुश्तरी, यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो, मरीख, इन सब के साथ इसकी पॉजिटिव नज़र कायम होगी, जो ज़ायचे के, पाकिस्तान के ज़ायचे के पहले खाने से लेके 11वें खाने तक के सितारों को मुतहर्रिक करेगी। क्योंकि चाँद जैसे जैसे दोस्तों जिस पाकिस्तान के हाल के खाने में जाएगा, तो ये अपनी कम्युनिकेशन पॉजिटिव करता हुआ, चीज़ें बेहतर करता हुआ, अपनी कम्युनिकेशन करता हुआ
وہ سامنے نظر آئے گا۔ اصل میں دوستو اس وقت جو یہ ستارے آپس میں ناظر ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ نئے درخت اگ چکے ہیں، نئے درخت اگ چکے ہیں، اب ان کے پھل لگنے کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ مطلب وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی کا ایک وقت گزارا، محنت کی، اپنے راستے پہ چلتے رہے، اب ان کو ان کی کوششوں کا اجر ملے گا۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ اب یہ جو ذائچے میں جو ہی سورج اپنا برج چینج کرے گا، جیسے آپ کو میں نے عرض کیا کہ کل مریخ اپنا چاند برج تبدیل کرے گا، چاند اپنا کران کرے گا برج اسد میں۔ جب چاند دوستو برج اسد میں ہوگا تو برج اسد کا حاکم جو ہے وہ سرطان میں ہوگا، لہٰذا ان دونوں ستاروں کا پھر کران جاری رہے گا۔ یہ کران دوسرا 3 دن سے جاری ہے، چوتھا دن کل آ جائے گا، 5واں دن پرسوں آ جائے گا، لہٰذا ہم یہ کہیں گے ذائچے کے قاعدے اور کلیے کے حساب سے کہ سورج کا اور جو چاند کا کران ہے یہ دوستو چل رہا ہے، گزشتہ 5 دن 6 دن یہ چلے گا۔ لہٰذا میں نے عرض کیا نا کہ اب وہ جن کے ذائچہ پیدائش میں فرض کیجئے مشتری اور سورج جو ہے کسی کے ذائچے میں بڑے اہم تھے، تو اب ان کو جو قدرت نے ایوارڈ کرنا ہے، جو ان کا مقدر ہے وہ اس کی سمت میں بڑھ رہا ہے۔ یاد رکھیے کسی کا مقدر کوئی نہیں روک سکتا۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا، دلیلیں دیں آپ کو ذائچے پہ، حالات جو رہے، ہم نے جو ذائچے کو سمجھا، سوچا سمجھا، جو اندازوں کا علم تھا آپ کے سامنے دوستو ڈیلی بیان کرتے ہیں۔ آج آپ حقیقتاً دیکھیے عمران خان جیل میں بیٹھ کے کسی سے نہ مل کے بھی طاقتور ہے، اور فارم 47 کی حکومت کے اندر ہوتے ہوئے بھی آج وہ پریشان ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کدھر جائیں۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کسی کا مقدر کوئی کسی کو نہ دے سکتا ہے، نہ کسی کا مقدر کوئی لے سکتا ہے۔ یہ مقدر کی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے جس کے لیے جو لکھا ہے اس کو ملنا ہی ملنا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ماضی میں جب موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم بھاگے گئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے کی، ہم نے وہ کر دیا جو کوئی کر نہیں سکا تھا۔ رزلٹ کیا آیا بتائیے مجھے؟ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا اللہ تعالیٰ نے جس بندے کا مقدر جو لکھا ہے دوستو اسی نے آنا ہے، وہ کام اسی نے کرنا ہے۔ ذائچے کے حساب سے جو میں نے ذائچے کو پڑھا، یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، ہمارا اندازوں کا علم عمران خان صاحب کے ذائچے میں ان کو انٹرنیشنل لیول پہ بہت بڑا لیڈر دکھاتا ہے۔ اب کیا ہوگا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ اب یہ جو کران چل رہا ہے دوستو اور یہ ستارے آپس میں قابض ہیں، اگر ذائچے کو غور سے پڑھا جائے تو پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں ہے۔ اب جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ قدرت نے پھول پیدا کیا، پھول میں بیج بنا دیا، اب جو بیج ہے وہ زمین پہ گر گیا، موسم نے یاوری کی، اس کو پانی ملا، گرمی ملی، جو بھی ملا، اس کے اگنے کا وقت آ چکا ہے دوستو۔ اب وہ جو بیج ہے اس نے زمین کا سینہ پھاڑ کے باہر نکلنا ہے، یہ قانون قدرت ہے۔ لہٰذا ذائچے میں جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں جو سیارگان اکٹھے ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ 3 ستارے یہاں اکٹھے ہیں، اور اب آنے والے وقت میں یہ ستارے 5 ہو جائیں گے، یہ 5 ستارے ذائچے کے چوتھے اور 5ویں خانے میں قابض ہوں گے، تو چیزیں تبدیل ہوں گی۔ سب سے بڑی دلیل میں آپ کو دے چکا ہوں کہ یہ جو تبدیلی کا عمل ہے، یہ جو چیزیں ہیں، یہ دوستو اب سامنے آنی ہے، دنیا کی کوئی طاقت اس کو روک نہیں سکتی۔ ذائچہ یہ بتا رہا ہے، فارم 47 کی حکومت جس کا میں نے آپ کو مشکلات کا کہا تھا، آج آپ ان کی مشکلات کا اندازہ کر لیں۔ اصل میں دوستو ابھی تو تھوڑا سلسلہ تبدیل ہو گیا ہے، آپ کے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ آپ ذرا یہی چیزیں دوستو اس مہینے کی 1 تاریخ سے پہلے دیکھیں کیا تھیں اور آج کیا ہوگی۔ میں نے عرض کیا نا کہ وہ جو پھول تھا جس کے بیج گرے تھے دوستو، اس کو پانی بھی ملا، اس کے بعد اس کو موسم بھی اچھا ملا۔ جب دھوپ کی ضرورت ہوئی قدرت نے اس کو دھوپ دی، جب قدرت نے اس کو سایہ دینا تھا سایہ دیا، تو وہ پودا زمین پھاڑ کے نکل رہا ہے۔ تبدیلیوں کا یہ عمل جاری ہے، یاد رکھیے گا، تبدیلیوں کا یہ عمل صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں اب سامنے آئے گا۔ اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ہمارے ستارے جائیں گے ہم بیان کریں گے، لیکن ایک بات آج کے حوالے سے کرتا چلوں، دھوکے اور فراڈ کا نقطہ انجام آنا شروع ہو چکا ہے۔ آگے دوستو جیسے ستارے جائیں گے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس دوائی کے استعمال سے آپ کا نظام
بہت بہتر ہو جائے گا۔ جسم میں پیٹ کے اندر گیس کا بننا، گیس کا آپ کو تنگ کرنا، بھوک کا وقت پہ نہ لگنا اور منہ کا ذائقہ خراب رہنا، ڈائجسٹو نظام ٹھیک نہ ہونا، تیزابیت کا زیادہ ہونا، یہ وہ تمام باتیں ہیں جو آپ کے زندگی میں کھانے کا جو لطف ہے وہ ختم کر دیتی ہیں۔ آپ کا منہ کا ذائقہ ٹھیک نہیں رہتا۔ ان تمام امراض کے لیے دوستو ہماری دوائی پولی کیور پیور ہومیوپیتھی کی میڈیسن آپ نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کریں۔ انشاءاللہ چند دن کے استعمال سے آپ کو یہ دوائی چند دن کے استعمال سے آپ کا معدہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، آپ کو غذا پہلے سے زیادہ اچھی ہضم ہوگی، آپ کے منہ کا ذائقہ ٹھیک رہے گا۔ جب آپ کے منہ کا ذائقہ ٹھیک رہے گا آپ کو ہر سمت میں سکون ہی سکون نظر آئے گا۔ تو یہ دوائی آپ نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں۔